یا بجر سلوسی جس سے بچ خود نے نام بازدہ کہیں علماء خطاب کرسن یکم اپریل مرکزی امام بارگاہ بجر سلوسی جس سے بچ خود نے نام بازدہ کہیں علماء خطاب کرسن اور 15 رجب باسل سلسلہ شہادت بی بی زینب عالیہ زینانہ بجر سلوری امام بارگاہ فردوسیہ ملہ غازی آباد جس سے بچ 6 ذاکرہ خطاب کرسن تمام مستورات رفیلے 15 رجب نو بلہ راضی آباد امام بارگاہ فردوسیہ پہنچ کے بجر سردا سن کے ثوابے کا رہنا کسو اور 25 مارچ نو مدنی امام بارگاہ بھوک کے نام مرزا کے علماء خطاب کرسن تمام امن رفیل ہے شرکت فرما کے ثوابے کا رہن حاصل کرسن تر سامنے ذاکر مسافر شام مدثر اقبال آپ جھامر ساری چوتھ کے اندر کرو لو جی پہلی سطر تھوڑی جھولی دے دیتے ہیں
دیکھنا چاہنا حلالی موالی سترہ کو کھیڑ رہے گا وصول کر دو توجہ کا طالبان سانچے لیا کے ذہن میں لاغ رہا ہے بچی مارے تو بھی لاغ جی میں پنجی مار انشاءاللہ ارشاد صاحب تو نوکری ہو سی دو شعبان میں کلے رکلام چھ شعبان میں جنگی سادات نوکری ہو سی توجہ کا طالبان اسلام سور ہاتھ جگایا حسین نے کروڑوں سلام ہے اسلام سور ہاتھ جگایا حسین نے اگلی سطر بہت پیاری ہے منبر کی قسم ہے آخری بند تائی توجہ کرائے ذہن بیدار کرائے اسلام سو رہا تھا جگایا حسین نے کعبہ بھی گر رہا تھا بچایا حسین کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے بسم اللہ کرے بسم اللہ کرے ان آخر سلام ہے میں پیادہ اسلام سو رہا تھا اسلام سو رہا تھا جگایا حسین نے کعبہ بھی گر رہا تھا بچایا حسین نے جس کشت سے نبی بھی گزرتے تھے خوف سے اس کشت کو مولا بنایا حسین کیا بات ہے کیا بات ہے بسم اللہ کرا ان آتم سلام ان آتم سلام لو بھائی چار سب چار سب ہور پڑھنا چاہنا سچ میں پیدا دین خدا کو گود میں پالا حسین نے کمالیا نے سال چلے دین دار کرے کہنا کی قیمت یہ سب پڑھے حوالے کرتا پیا دین خدا کو گود میں پالا حسین نے ٹھوکر لگی ہے جب بھی سنبھالا حسین نے دین خدا کو گود میں پالا حسین نے ٹھوکر لگی ہے جب بھی سنبھالا حسین نے چوبتا تھا جو اسلام کے سینے میں ہمیشہ کاٹا تھا ایک یزید نکالا حسین کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بسم اللہ پڑھو صلوات مل کے بلند آواز ہے سجی کراؤ جناب سید بسم اللہ کرو جناب سید
تو جناب سیدہ تو توجہ دا طالبہ تو لاچا کنا دیکھ چانا علی ماریہ دمجما کہ دنا سن کر دے تو توجہ دا طالبہ تو لا سن لو او دے بعد چا سن کر او بسم اللہ سیدہ دا توجہ دا طالبہ بسم اللہ کون جناب سیدہ اے لفظ سن لینا اللہ کی قسم ہے علی علی صدا سی کون جناب سیدہ میں تے اتنا درانا چادر تطہید نوری میتی دے نفیس ارکان دی چہری بی بی صدا رکھ کر اس کو جناب زہرا ہے بلکہ ان جادہ رانا ان جادہ رانا کی ہے زندگی دے پہلے ساتھ تو رہ کے زندگی دے آخری ساتھ آئیں جیڑی بی بی اللہ دی عبادت تو محروم نہ ہوئے اس کو جناب زہرا ہے بلکہ ایجا دانا جن شوہر دے سچے کھانے دے مہمارا مستریاں دی مزدوری کم از کم نبوت ہوئے اس کو جناب زہرا ہے عصمت دے ایک ملک دا نہیں پورے جگ دا نا زہرا ہے قسم خدا دی دین اللہ دی شاہ رگدا نا زہرا کیا بات ہے میں کو قسم خدا دی دین اللہ دی شاہ رگدا نا زہرا تیرے ہاتھ ہے تار وچ مندری ہائی تے اونگ لگدا نا زہرا سر سر بر تے سج دی آئی ہو اس پگ دا نا قدم دا سلام کرن اس شہنشاہ علی علی قدم دا سلام کرے اس کو جناب عمران قصیدہ میں پڑھ دیتے ہیں پڑھنا نہیں پیا جناب کے ذہن پہ نقش کر دیتے ہیں اللہ میں استعمال کیتے تے اللہ کہنے واسطے اے لفظ استعمال کیتے بھائی تیرے کیا کہنے اجازت ہوئے تو میں جناب قصیدہ سناواں توجہ کر اے لفظ تے غور رہے جو اللہ کس نوں آکھے تیرے کیا کہنے ہن میں سفر پہ پڑھ لگا تے دیکھنا چاہنا حلال موال کے رائے نہ رسول کر دیو آخری حلال موال تے سارے چوے تے بلا کر اللہ کس نوں آکھے تیرے کیا کہنے اجازت ہے سناواں قصیدہ اے رسالت کے تیرے کیا کہنے ہے رسالت ایمان تیرے کیا کہنے
کرے وہ کافر ہے. کل ایمان کے ایمان تیرے میں بسم اللہ کرام اللہ پیار دے عمران تیرا شکریہ ادا کرنا خالق مالک پانا لکھی ہے شکریہ کیوں شکریہ ادا کرنے میں حوالے توحید آئیے آن عمران میں تیرا شکریہ ادا کرنا کیوں اللہ میرے مالک خالق کیوں شکریہ ادا کرنی حوالے توحید آئیے میں نے سر راہ کی کفالت کے لیے تجھ کو چنا سفر کی رسالت کے لیے تجھ کو چنا میرے گھر کا
محمد کے نکاح خان تیرے بہت پیارے نے قصیدہ تے ویکھنا چاہنا حال علی نوادی دا مجمع کیڑے رائے نال سن کر دے توجہ کرائے تے ذہن بدل کرے لو جی اجازت ہے سلام قصیدہ ستارے
اے بہو اور زرت میں شعر پڑھ لگا ارے دسا اے کون اے کون اے کون اس وی رضوان جڑا پھر نہ پیا دے کنے ہا میں سا ہا بھائی ہاں بھائی
پڑھن آئی لیکن میرے سامنے کافی ڈرا لی بزرگ میرے پیچھے سمائے تو میرا دل بن گیا میں بزرگوں نے اپنی تھوڑی بزرگوں کی یاد تازہ کر لیا اجازت ہے سناوا قصیدہ قصیدہ میں پڑھنا ہے بزرگوں نے تو چپ کچھ ہی کر لیا توجہ کرا جی مزاق کرا قصیدہ بڑا پیارا جا جناب کے کوئی سدھار کرنے لگے ہیں بس جاتے ہیں قصیدے پڑھنے بڑے مشکل اوکھے ہوں لیکن بس اے آل محمد کرم نواز کرے سن سال چوہے تیرے مزاق کرا اجازت ہے سناوا قصیدہ مشکل جی مقدم مل جاتا
کے اوپر جانے کی کوشش کرتا ہوں. رب کو Yeah.
ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਕਫਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਨਾਲ ਧੀ ਦੀ ਚਾਦਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰਹਿ, ਅਲਾਦਾਰਾ ਮੈਂ ਜਾਦਰਾ ਨਾ ਹਲੀ ਇਹਦਾ ਵੱਡਾ ਮਜ਼ਲੂਮ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਵੀ ਕਫਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਬਾਰੂ ਧੀ ਦਾ ਵੀ ਕਫਨ ਕੋਈ। ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ ਵਾਹ ਜੀ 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 حسین بادشاہ دی سنت سب تے ماتم کہ نبی دی زینب دی سنت ہے کمالی آیا دے صاحب دے سر اقبال کیوں پیا ہے اللہ دار اس لگا تو پیا گیا ہو کربلا دے میدان جترا حسین نزید زخمی ہے اترا بی بی زینب دے سر زخمی ہے واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਦੇ ਦੀਆਂ ਖੜੀਏ
ਅਲਗਾਂ ਕਾਤਲ ਆਏ ਜਨਾਨ ਹੈ ਸੰਬਿਲ ਅਸਰ ਕੁੰਡੀ ਏ ਇਹ ਕਮੀਨਾ ਬੰਦਾ ਵੀ ਆਏ ਸ਼ਰਾਬ ਰੱਖਦਾ ਵੀ ਆਏ ਨੱਚਦਾ ਵੀ ਆਏ ਕਮੀਨਾ ਦੇ ਚੱਲ ਮਨ ਦੇ ਸਾਰਾ ਗਨਾਮ ਦੇ ਯਦੀ ਤਖਤ ਰਟਾ ਦੇ ਕਰ ਦਸਾ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਤੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਕਾਤਰਾ ਲਈ ਫਰਜ਼ ਦੇ ਕੋਈ ਦਸਾ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਇਹ ਹੈ ਸਮਾਨ ਮੈਂ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਉਹ ਜ਼ੁਲਮ ਕੀਤਾ ਦਾਦੀ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਨੂੰ ਨੋਨੇ ਦੇ ਬੁਲਾਣ ਹੋਈਏ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਛੱਡੀਏ